بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک نئے دن کے ساتھ ایک نئی صبح اور ایک نئی امید کے ساتھ آپ کو چینل میں خوش آمدید کی خدمت میں آداب اور السلام علیکم جی ہاں گے ربا میں ایک سکنڈل ہے وہ جناب سامنے آیا ہے لیکن اس سے پہلے ہم پھر دوبارہ چلتے ہیں جماعت امجے کی تاریخ کے اوپر جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جماعت امجے کی بنیاد جو ہے وہ اٹھارہ سو انانوے میں تیئس مارچ کو مرزا غلام احمد کادیانی نے جو کہ قادیان میں پیدا ہوئے تھے انہوں نے میں پہلی بیت, بیت لے کر رکھی تھی جیسا کہ آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ دنیا میں جتنی بھی شیطانی دجالی ہوتے رہی ہیں ان کا صرف دو ہی تمر آئے ہے ایک زنا اور دوسرا پیسہ جہاں تک مرزا غلام احمد قادیانی کی ہم کردار کی بات کریں مرزا غلام احمد قادیانی کے کردار کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں یہ تو نہیں ہے کہ یہ کچھ ایرانی جو ہے شغل یا شوق رکھتے تھے لیکن یہ ہمیں ضرور ہے کہ ان کی جب ہم لٹے جو پر پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ اسد رات تک نام بھی رہی ہے جبکہ اہم جو ہے معروف شگر تھے نا محمد صاحب تو جب مرزا غلام محمد قاضیانی اپنی عبادت کے دوران سعیدہ میں جاتے تھے تو وہ صفیں جو ہے پھلان کراتے اور ان کے اوپر انعب ہاتھ پھیر کر تبرک حاصل کیا کرتے تھے اب اللہ علم وہ کہاں پہ ہاتھ پھیرتے تھے سعیدہ کے بارے جب ہاتھ پھیرتے تو آپ کو معلوم ہونا کہ چاہیے کہ کہاں پہ ہاتھ پھیرتے ہیں اس کی وجہ سے مردہ غلام قادیانی جو تھا یہ تقریبی محسوس کرتا تھا وہ اس وجہ سے ہاٹ کارو علیحدہ حجرے میں بھی کھڑا ہونا شروع ہو گیا لیکن کیا کریں کہ قاضی یار محمد جوئی عوام سعیدے میں جاتی تھے یہ جناب لانگ تھا پھر ہاتھ رہا اور چلا گیا جب تک مردہ کے جانے کے بعد اس کا جو پہلا جانشین بنا وہ اس کا نام تھا حکیم نور الدین پھیروی بھی اور حکیم نور الدین پھیروی بھی کے بارے میں وہ جماعت کا یہ الزام لگا کہ اس کا مردا کی جو بیگم تھی نظر جان کے ساتھ تعلقات تھے آگے مرزا کے بعد جب سکیم نور الدین بھیروی بھی جو ہے اس کے بعد جو اس کا بنتا ہے جناب تیسرا جو ہے ہیٹ یا دوسرا جو ہے اس کا جانشین بنا اس کا تھا جی مرزا محمود یہ مرزا غلام محمد قادیانی کا کیونکہ بیٹا بھی تھا لیکن یہ جو تھا یہ جی جنسی بے راوری میں بالکل ہی ہر حدیں کراس کر چکا تھا سولہ سترہ سال کی عمر میں جہاں اس کو کوئی پوچھنے شوچنے والا بھی نہ ہو وہ ان کے نام ایک کیا کہتے ہیں ایک گدی پہ بیٹھ جائے تو اس کے ساتھ کیا کچھ ہونا ہے جس کا کام ہی جو اسلام کی مخالفت میں ہے کیونکہ اس کے ہر جو ہے خطبہ جیسے شرعام جانے کے وہ کہتا تھا کہ عام مسلمانوں کا اسلام اور ہے ہمارا اسلام اور ہے ان کا قرآن اور ہے ہمارا قرآن اور ہے ان کا حج اور ہے, حج اور ہے، ہمارا حج اور ہے تو اس سے کیا امید رکھی جاتی تھی مرزا محمود جو تھا مرزا محمود کیونکہ وہ اتنا کراس ہوا کہ اور تو اور اس کی سکی جو ہے سانس طاحبہ ہوتی ہیں وہ بھی اسے دسترف سے محفوظ نہ رہیں حتیٰ کچھ لوگوں نے کہا کہ جو مرزا صاحب کی جناب ایک جب بیٹی تھی نواب مبارک کا جن کی ناب شادی بھی آپ سے دوبنی عمر کے ساتھ ہوئی تھی تو اس کے ساتھ بھی ناب اس کے تعلقات رہے ہیں کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جب یہ جو تھوتے تھے بہن بھائی بہت دفعہ ان کو صبح جب اٹھائے گئے تو دونوں ہی ننگے ہوتے تھے تو جہاں سے جناب جی کیونکہ جنسی کا ریوری میں اتنا کی گر گیا کہ اس سے دنیا کا کوئی بھی رشتہ محفوظ نہ رہا حتیٰ کہ نام اس کی بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس کی اپنی سگی بیٹی بھی محفوظ نہ رہی اور یہ تو جنسی طور پر اتنا ایک جنسی طور پر بیمار تھا کہ یہ ہر وہ بیماری جو تھی میڈیکل کہتی ہے ہر وہ چیز ہر وہ فن اس کے دوران موجود تھا نہ اس سے نہ بیٹی محفوظ رہی نہ سے پوتا محفوظ رہا نہ بھی کچھ حتیٰ کہ ناپ جو حکیم نور الدین بھیروی کی جو رات تھے کہ ان کے ساتھ بھی فیل اور محفوظ بنتا رہا, رہا کہ ان کے ساتھ کیا کہتا ہے کہ سالے بھی تھے لیکن یہ اس کو بھی معاف نہ کیا مرزا کے لایا لیکن وہاں پہ کیونکہ جماعت جب آئی تو مرزا نے جب دعوی نبوت اور مہدیت اور کیت البس بہت سے جو تھے سادل و مسلمان انہوں نے اس کو مہدی اور وسیع اور عقیدت میں انہوں نے سب کچھ چھوڑا لوگوں کی لان تھان بھی برداشت کی کہ جب یہ مرزا نے دعوی نبوت کیا تو ہر بندے نے کہا یار یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک جو اس پران گسیٹی ہے اس کا بیٹا جو ہے وہ عیسا کیسے ہو سکتا ہے عیسا تو ابن مریم نے ہونا تھا تو یہ گسیٹی جو ہے چراغ جس کا اصل نام چراغ لبی بی بھی تھا جس کو پورا قادیان گسیدی ہی کہتا تھا تو, تو یہ اس کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے لیکن کہے کہ خاموش رہے اور پھر کیا کہتے ہیں کہ جب یہ آئے تو یہاں مرزا محمود کی جب قیادت آئی تو مرزا محدود نے تو کیا کہتے ہیں کہ وہ گل کھلائے کہ الما کیا کہ لوگ آگ آ نہیں سکتے تھے کچھ بول نہیں سکتے تھے ان کو پتا تھا کہ جاب بولا تو کیا ہونا ہے کہ ہمیں ناب یہاں سے کک اوٹ کر دیا جائے گا کاردیان سے جب کہ کاردیان سے کک اوٹ ہوا تھا ہوگا اس کے بعد نہ تو ہم اپنے خاندان میں جا سکتے ہیں نہ کہیں اور جا سکتے ہیں تو کیا کریں گے تو وہ خاموشی تھے ہر ظلم جب جو ہے بتاش کرتے رہے ہونا خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ مرزا محمود جو ہے پاکستان جب بنتا ہے تو وہ وہاں سے شفٹ ہو کے پاکستان میں آ جاتے ہیں جہاں پہ ایک آزاد ملک میں آتے ہیں ہر بندے کوئی خائی تھی لیکن جب یہاں پہ آیا تو مردہ کی جو فرونیت تھی تو فرونیت کے خلاف جناب پھر بہت سے لوگوں نے موسا بننے کی کوشش کی اور مختلف کتابیں جناب اس میں سب سے پہلے جو ہے آپ کو دیکھیں گے ان کی ایک ایم کی آپ پاکٹ بک جو لکھی گئی تھی ملک عبد صاحب نے ان کے بھائی تیرات ملک انہوں نے نا سب سے پہلے کتاب لکھی جس کا نام انہوں نے مذہبی عمر لکھا جس میں ان کے نا اس کے کرتوت بیان کیے پھر مرودین الدین ملتانی صاحب جو تھے جس کے باپ کو شہید دیا انہوں نے نا تاریخ محمود لکھی پھر جناب ایک شفیق مرزا صاحب تھے جو کہ خود بھی واقف زندگی تھے تو انہوں نے جب جماعت کو چھوڑا تو انہوں نے نام مختلف جو ہے کتابوں کو اکٹھا کیا اور انہوں نے ایک نام لکھا شیر صدوم نامی کتاب تو شیر کتاب جو کتاب ہے یہ انٹرنیٹ پہ موجود ہے اور خدی کی بات یہ ہے کہ کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ خود مرزی جماعت کے جو اہم یا بلغین جو ہیں وہ بھی آرام سے اس کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں لیکن اس کے بعد آپ کیا کہتے ہیں کہ شفیق مرزا صاحب کی کتاب جو ہے وہ بھی رہی اس کے بعد خالد متین صاحب نے لکھا قادانیت اس بازار میں وہ بھی نہ رہی پھر جناب ربا کے راسپوٹین ربا کے راسپوٹین کے بعد جناب ایک عربی میں علام رحمت اللہ علیہ کا خلاصہ لکھا جس کا نام اسلام لکھا لیکن کیا کہتے ہیں کہ اندھی عقیدت جو ہوتی ہے وہ کسی کو بھی نہیں چھیڑتی ہے مرزا محمود کے بعد ہم آتے ہیں مرزا ناصر احمد کے مرزا ناصر کا یہ کردار تھا وہ یہی تھا وہ ستر سال کی عمر میں بابے نے پھنسا لیا اور یہ کہہ کر کہ آپ آج اللہ اپنا نکاح خود پڑھے گا اس کا نکاح پڑا اور نکاح پڑھانے کے بعد یعنی انہوں نے اتنا مات چلے اب وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ احترام کے کے ستر کا بابا اور ماسوں جو ہے وہ ستائیس سال کی لڑکی تھی اور وہ بھی ایسی لڑکی جس کے ساتھ اس نے کیا تھا جو اس کہ بیٹھے گی گرل فرینڈ تھی اس کے ساتھ وہ نکاح پڑھا بیٹھا تھا اب اس کی تو اتنی پورا کرتا تھا تو اس نے کشتی کھائے اور کشتے کھاتے کھاتے, کھاتے خود بھی کشتا ہو گیا اس کے بعد مرزا تیر ہے مرزا تیر کے اوپر بھی یہی الزام لگا کہ جس نے ساری زندگی لوگوں کو پوری جماعت کو دوائیاں دیتا رہا یہ بیٹے پیدا ہوں بیٹوں کی اس کو بڑی قدر تھی لیکن اللہ کا جناب یہ کہ خود وہ اپنا ہی بیوی کو بیٹا نہ دے سکا اس کا کیا کردار تھا کہ اس کی جناب بیٹی ہے ہے پھر اس کی جناب نوازی تھی نتا نظر اس کی آڈیو لیک ہوئی جس کے ساتھ جناب وہاں بیٹی ایکتی ہے اس کے ساتھ آ جاتی ہیں پھر آ جاتے ہیں جی مردا مسرور احمد صاحب تو جو پانچویں نام ہیں اور موجودہ جو خلیفہ بنتے ہیں مردا مسرور احمد تو مرزا مسہور احمد صاحب کا جو کردار تھا تو آپ یہ ویڈیو دیکھیں اس کے بعد بات کریں بار بہ کے پاکستان دے بارے گلان کرتا ہے غلط غلط گلان کرتا ہے کہ آپ کے ہو جائے انسان میرا لونڈا لونڈا اے کی مطلب لونڈا کی مطلب تس دے بعد میں چمی رہنا اے ذرا عشق ہوئے عشق ہوئے میں ذرا عشق دے ہے بڑا سونا لا الہ الا اللہ اچھا بڑا سونا تے تو تہاڈا کلا لونڈا رہیا یا اور بھی کسے دا لونڈا رہیا نہیں ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਲੇ ਮੈਂ ਛਾਂ ਕਰ ਛੱਡ ਦਵਾਂ ਨਾ ਕੋਸਲੇ ਮੈਂ ਆਮ ਕਿੰਤੀ ਹੀ ਸ਼ਾਇ ਨਾ ਬੜੀ ਬੜਾ ਇਹਨੂੰ ਅਗਰ ਪੁੱਛੀਏ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਤੇ ਪਛਾਣੇਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੈਂ ਨਿਪਰਾਈ ਨਹੀਂ ਨੀ ਪੈਸੇ ਲੈਣਦੈ ਸੀ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਹਾਂ ਪਰ ਪੈਸੇ ਬੱਲੇ ਇਹ ਜੇ ਇਹ ਇਤਿਆਰ ਨਾਲ ਨਾ ਰੀਲੇ ਹਾਂ ਨਾ ਰੀਲੇ ਦਫਤਰੀ ਨਾ ਰੀਲੇ ਉਹਦੇ ਮੈਂ ਗੁਰ ਪੈਸੇ ਲੈਣਦੈ ਸੀ ਅੱਛਾ ਨਾਦਰੀ ਆਲਾ ਵੀ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਾਂ ਨਾਦਰੀ ਆਲਾ ਸੀ ਚੁਮੀਆਂ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਰਹੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਰਹੇ ਨਾਦਰੀ ਹਾਂ ਲਗਭਗ ਪਰ ਜੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਉਹ ਅਕੀਦਤ ਦਾ ਲੈ ਗਿਆ ਨਾ ਗੱਲ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਈਂ ਗੱਲ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਤਾ ਲਾਈਵ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮਤਲਬ ਜੇ ਜੁਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੱਚੀ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਅਕੀਦਤ ਅਕੀਦਤ ਦਾ ਲੈ ਗਿਆ ਨਾ ਗੱਲ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਈਂ ਗੱਲ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਤਾ ਲਾਈਵ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮਤਲਬ ਜੇ ਜੁਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੱਚੀ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਅਕੀਦਤ ਅਕੀਦਤ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੱਟ ਕਰਾਈ آپ نے دیکھیا یہ ویڈیو کے جس میں ایک بابا جو ہے بڑا ایک شریعام سے کس طرح دینا وہ کھل کے کہہ رہے یہ تو میرا جی لونڈا تھا یہ تو میری معشوق تھا میرا جی تھا یہ تھا میرے رئیوں کے امام کا کردار لیکن کیا یہ کردار جو تھا جس کو نیدہ نصر نے اپنی لیک کارڈیوں میں کہا تھا کہ یہ اپنی یہ رب کا کیا آتا ہے خاص کے اندر ایک کنجر خانہ کھوڑ رکھا ہے یعنی کہ جو کسر خلافتی جہاں پہ ان کا جو ہیڈ بیٹھتا ہے جو دفتر تھا اس کو کیا بولتا تھا کنجر خانہ کھول رکھے جس کی بنیاد مشیر محمود احمد نے رکھی تھی کنجر خانے کے اوپر جہاں لوگوں نے کتابیں لکھی جن میں اور کچھ بھی نہیں لکھا کہ جہاں پہ مرزا محمود جو تھا وہ خود بھی مقبول بنتا تھا اور کبھی کبھی آپ کیا کہتے ہیں کہ نہ اپنی بیوی کے ساتھ تیسرا بندہ لیتا ہے اس سمجھ بولتے ہیں پورنوگرافی میں وہ آتے تھے نا وہ اس کی بیوی کے اوپر ہوتا تھا یہ اس کے اوپر ہوتا تھا اور مزے کی بات ہے یہ کوئی اور بھی نہیں ہوتا تھا جناب یہ خود جناب اس کے اپنے ہی جناب شاگرد تھے حتیٰ کہ مرزا صاحب کے مرزا محمود احمد کے جو بیٹے تھے ان بیٹوں کو لوگ جناب شریام کہتے تھے کہ تو تو فلاں جن نظیر نظیر ڈرائیور کا بیٹا ہے تو تو فلاں جناب خود کا بیٹا ہے جہاں تک یعنی کہ لوگ اس کو کہنا شروع ہو گئے لیکن یہ تو سوال تھا کہ اس کے اندر تھا کہ جو رائل فیملی ہے وہ رائل فیملی کے اندر جو میں جب ندا ہے تو اس نے بالکل ہی ننگا کر دیا کہ جناب مرزا مسرور احمد کا جو چاچا بھائی وہ حالانکہ اس میں جب ندا نظر کی ڈیو اس میں ایک نام آتا ہے جی ڈاکٹر مبشر احمد یہ محمود احمد کا پوتا تھا اور مزے کی بات یہ ہے کہ جسا خود گیارہ بارہ سال کا تھا اس کے ساتھ بھی دا اس کے ساتھ دادے نے این غین کر دی تھی کیونکہ ایک اس کا جاتا ہے ہاں میاں آپ کیوں رو رہے ہو کہتا ہے وہ جی ہمیں بڑے ابا نے میرے ساتھ این غین کر دیا آپ کو جس بچے نے یہ دیکھا ہو کہ جس کے رشتے پامال ہوئے ہوں کہ جارہ بارہ سال کی عمر میں جس کے دادے نے اس کے ساتھ این غین کر کے رکھ دی ہو اب وہ ہوگا تو کیا بھتیجی کو چھوڑے گا بھی نہیں چھوڑے گا چلو اس کا تو آنا تھا لیکن سوال یہ کہ یہ جی گند جو ہے یہ جی گند کیا کسر خلافت تک ہی پھیلا ہے یا آگے بھی پھیلا تو آج ہم بات کرتے ہیں جب جماعت کو دیکھیں تو اس میں بہت سے ہیں کہ ایک ان کا مربی جو ہے وہ آج بھی جیل میں کاٹ رہا ہے پھر آپ دیکھیں کہ ان کا جو ایک ایم پی جناب تھا عمران احمد خان وہ جناب اسی بچوں کے سیل فون گرافی کے اندر آج بھی سزا کاٹ رہا ہے پھر جناب مرزا مقرور احمد کا جو ہے اپنا قریبی رشتہ دار آپ یہ اوپر تصویریں دیکھیں کہ یہ جناب کہ وہ بالکل گئے جناب ہے آ رہا ہے اور بالکل شریعان جناب آ رہا ہے پھر جناب حافظ احمد کی جب فیملی ہوتی ہے تو اس میں کیا کہتے ہیں کہ مفروض جانت بھی ہو رہا ہے سارا کچھ ہو رہا ہے لیکن یہ تو پہلے تھا صرف رائل فیملی کے اندر لیکن کیا رائل فیملی کے پیر بھی کچھ ہوا تو یہ جو ہے فرید اب رب کو اپنی لپیٹ میں لے رہے ہیں کیوں نہ لے کہ جب آپ محمد مطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ ڈاکٹر ڈالے کہتے ہیں کہ جب آپ اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کریں گے پھر سب سے پہلے آپ کی جناب کچھ ہو نا آپ کی نزرت بچے گی نہ ناموس بچے گی اور اب جو ہے تازہ سکینڈل سکینڈل تازہ جناب بیس دسمبر دو ہزار چوبیس کو ایک کیا کہتے ہیں کہ جو نیشنل نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی ہے اس کے پاس ایک رپورٹ ہوتی ہے کہ نا اب ایک ایسی جناب ہے جی میل ہے یہاں سے چیل پورنوگرافی جو ہے اور بچوں کے نام جو ہے شفاظ یہ تقسیم ہو رہا ہے تو اس کے بعد جناب یہ جی کیا کہتے ہیں اٹھارہ دسمبر دو ہزار چوبیس کو جناب یہ جی جو ہے پہل بولی جاتی ہے اس کے بعد تفتیشیں جو ہے تفتیش شروع ہو جاتی ہے تفتیش ہونے کے بعد پتا چلتا ہے کہ موس... یہ جو ہے جی میل جو ہے اور یہ جو موبائل نمبر ہے کہ جس کے نام پہ رجسٹرڈ ہے وہ تو چناب نگر ربوہ کے محلہ تار رحمت کا ایک جس کا نام ہے جی عثمان احمد جب عثمان احمد کے بارے میں تفتیش ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ موصوف جو ہے یہ نصر جہاں اکیڈمی میں ایک ٹیچر ہیں اور نہ صرف یہ ٹیچر ہیں بلکہ یہ ان کے بیڈمنٹن کوچ بھی ہیں جی ہاں نصرت جہاں اکیڈمی ایک ایسی اکیڈمی تھی جہاں سے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب یہ دور نے جو بڑی بڑی انڈسٹری تھے ان کو کمیائے گیا تھا نسل ازم کیا گیا تھا تو اس وقت جو جماعت احمدیہ تھی ربا ان کے بھی تھے تعلیمی ادارے ان کو بھی قومی تو جب لیپریٹ لیا گیا تو اس کے پاس جو انہوں نے ناب نصر جہاں اکیڈمی بلائی اپنی جماعت کے تنظیم کری اصل میں تو یہ ایک نرسری تھی جس نرسری تھے ناب جی تو وہ مال جو ہے وہ تیار کر کے انہوں نے پھیجنا تھا قصر زلالت میں مرزا محمود نے نے رکھنا تھا اور پھر جناب اچھے جیسے ان کو تیار کرنا تھا تاکہ کہ عام سادہ مسلمان کو جناب وہ ورگ لائیں اور ان کے مان پر ٹاک کٹا ہے لیکن ہوتا ہے کہ کسی نظر جہاں اکیڈمی میں جہاں پہ ناب ان کو جماعت پیدر سے تحت دیا ہوئی کیونکہ یہ جو افریت پھیل چکا تھا تو وہاں پہ محصوب جو ہے عثمان احمد صاحب جو ہیں یہ ایک میڈل ہی جو ہوتا ہے جن کے ساتھ میں آٹھیں ان کا یہ ٹیچر ہوتا ہے اس ٹیچر میں انہیں کرتے ہیں کہ اخلاف جنہاں ملفظ پائے جائے تو بیس پر دسمبر کو جناب انہاں پہ جو ہے ٹیم وہ اپنی تحقیقات کا آغاز کرتی ہے آغاز کرنے کے بعد جو ہے وہ جناب پتہ چلتا ہے کہ جبیل ہے یہ تو محصوف ہیں محصوف ہونے کے بعد جو ہے جب وہ پراپٹ کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ یہ تو بڑا جو ہے ان کے ساتھ ملوس پائے گئے اپنے بچوں کے ساتھ جناب وہ بری بو بو حرکات میں اور ان کے ساتھ یہ بات محسوس ہو جاتا ہے بالکل ایاں ہو جاتی ہے کہ جہاں اکیڈمی کا استاد ہے عثمان احمد یہ جو اس کھلونے سیل میں ملوس ہے اس کے بعد جو کیا کہتے ہیں کہ جو تحقیقات کے بعد لاہور میں نیشنل کرائم سائبر ایجنسی جو ہے کہ اس کی جو جنرل کمیٹی تحقیقات کے بعد لاہور میں این سی سی آئی کی زنل کورٹ کی جو کمیٹی ہے وہ بیٹھتی ہے اور وہ اس کیس کے مقدمے کے اندر آئی تھی دعوت پر منظوری دے دیتی ہے اس کے بعد صاحب انسپیکٹر امیر اسلام سگو صاحب جو ہیں وہ اس کیس کی فیصلہ سازل کرتے ہیں اور قطیز اگاز دوزار پچیس کو گرفتاری عمل میں لائی جاتی ہے جب گرفتاری, گرفتاری عمل میں لائی جاتی ہے تو اس کے بعد جو ہے مقامی جو جس نا اخبار نے یہ خبر بریک کی ہے انہوں نے سب سے پہلے جو ہے رابطہ کیا نصر جہاں اکیڈمی کے پرنسپال تھے فیس بک کے جی کیونکہ رئی جماعت کی جناب ہے انڈر ہے انہوں نے جناب رئی جماعت کی جو ناظرات نظارت تعلیم ہے وہاں سے انہوں نے رابطہ کیا تھا لیکن وہاں تھے دو, انہوں نے کوئی مصنع جو ہے نا جواب دینے کی زحمت گوارہ نہیں کی لیکن جب جب ہم نے تھوڑی سی جناب جو اخبار کا دعویٰ ہے انہوں نے تحقیق کیا تو انہوں نے سکول کے جو تھے سابق جو ہے طالب علم ہے ان سے رابطہ کیا تو اس نے جناب ایک بڑے ہولناک قسم کے انکشافات کیے ہیں اس نے کہا کہ یہ جو ہے یہ دو ہزار جو ہے یہ سن دو ہزار گیارہ سے پڑھا رہے ہیں اور ان کا جو ٹارگیٹ تھا وہ تھا چٹھی اور ساتویں اور گیارہ سال سے یہ تیرہ سال کے لڑکے ہوتے ہیں یہ ان کا ٹارگیٹ تھا یہ ان کو ٹارگیٹ کر کے ساتھ کیا لالے دیتے کہتے کہ آپ میرے پاس ٹیوشن پڑھانے ہیں ٹیوشن آپ میرے پاس پڑھانے آئیں گے تو یہاں بھی جو بچے آتے تھے ان کے پاس ٹیوشن پڑھانے کے لیے تو یہ ان کو جو آتے ہیں پیپر آتا ہے جو پیشن تھے تو یہ ان کو ایڈوانس بتا بچوں کو یہ دیتے دینے کے بعد جو ہے یہ ان کے ساتھ جناب حرکات کرتے تھے اور اس کے علاوہ جناب یہ محصوب جو ہیں ایک تو یہ کرتے تھے بیڈمنٹن کے کوچ بھی تھے اور بیڈمنٹن کے کوچ کے دوران آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ نا سپورٹس کا شروع کرتے لیکن اہم جو ہلناک جو واقعات ہوا واقعات یہ ہوئے کہ یہاں پہ ربا کے بالکل ہی کرب و میں ایک فارم ہاؤس ہے اور یہ فارم ہاؤس بھی جو ہے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ جو ہے ربا کے کرب وار میں جو اصل فارم ہاؤس تھا وہ تو میرا مسرور کا تھا جہاں پہ اس بڑے گھوڑے چھوڑے بھی رکھے تھے یہ جہاں پہ بچوں کو لے جاتے تھے تو وہاں پہ کیونکہ جب یہ ٹیوشن پڑھاتے تھے اور جب پینٹن میں تو یہاں پہ یہ اپنے جو چوتھا تھا انہا ان کو شکار جو تھا ان کو مار کر لیتے تھے تو وہاں پہ صرف مصطوف جو ہیں وہ عثمان نہیں تھے ان کے ساتھ ایک اور بھی پروفیسر جو تھا ٹیچر جو تھا وہ بھی اس میں شریک ہوتا تھا بچوں کے ساتھ زیادتی کرنے میں اور جس کو یہ جو ہے اپنا اخبار کا جو ہے سورج ہے اس کو جناب سار ایک کے نام سے دیتے تو سر ایک جو ہیں وہ قیدہ طور پر تو بچوں کے ساتھ نہیں چھیڑتے تھے یا کرتے تھے کیونکہ یہی جناب مستر جو عثمان تھا یہ عام طور پر بچوں میں مستر اول بالکل خاموش یا ٹھنڈا چاچا کے نام سے

اور یہ کیا کرتا تھا کہ ہر سال میں چار سے آٹھ چار سے آٹھ لڑکوں کو جناب یہ کرتا رہے تو جس سے جناب کا نشانہ بنائے جب اس کو یا جو سوت ہے اس اس کے ساتھ کہ تو اس نے چھوڑ دیا اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اگر اس نے ہر سال بھی ہے چار سے آٹھ لڑکوں کو اگر اس نے زیادتی کا نشانہ بنایا پھر ان کی ویڈیوز بھی بنائی ہیں بچے جو تھے وہ پیچارے خموش ہو جاتے تھے کیونکہ پراپر پر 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 کی جاتی کہ کون بولے گا کون نہیں بولے گا یہ جو ہے اس کو ساتھ بھی چھڑنے کی کوشش کی تو اس نے آرام سے کیا کہتے ہیں کہ جان اکیڈمی سے نہ وہ دے لیا جب اس نے پرنسپل سے شکایت کی پرنسپل صاحب نے بتا دیا کہ تو یہ تو بھی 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 آپ کو پتہ ہے نظر کی آڈی جو ہے وہ لیک ہو چکی ہے جو کچرے خلافت ہے وہ محفوظ رہی ہے تو کہاں پہ محفوظ ہونے چاہیے اب یہ دیکھیں کہ نا تقریبا جو ہے یہ تعداد جو ہے آپ اس چودہ سال میں دیکھیں تو کم سے کم ہے یہ تعداد سیمروں کی تعداد میں پہنچ چکی ہے اور یہ وہ گند ہے جو معاشرے میں ہمیں پھیل رہا ہے اور یہ کر رہے ہوں گے امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ جی ویڈیو پسند بھی آئے گی اس کو لائک بھی کریں شیئر بھی کریں اور سبسکرائب کا جو بٹن ہے اس پہ بھی دبا دیں آپ کو کوئی بل نہیں آئے گا سبسکرائب کرنے کے لیکن اہم جو بواد ہے کہ آپ اس جو جماعت ہے جو اس کے کرتوت جو جس کو ہم آپ کے سامنے سامنے لارہے ہیں امید ہے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں گے اور ہمارے ساتھ چینل کو سبکرائب کریں گے